अस्सलाम वालेकुम वसी यूट्यूब चैनल के साथियों और स्टूडेंट्स, आप सबको वसीम अब्बास का सलाम हो। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो आपके लिए इंतहाई इम्पोर्टेंट है, ख़ासकर वो लोग जिन्होंने फ़्रेश एमएससी की है या वो लोग जो किसी प्राइवेट जॉब के साथ मुंसलिक हैं, तो उनके लिए ये वीडियो इंतहाई इम्पोर्टेंट है। क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपके लिए खुशखबरी है, और वो खुशखबरी ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो है वो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर जो है वो भर्तियां करने जा रही है, मतलब वहाँ पर टीचर्स को जो है वो सिलेक्ट करने जा रही है। तो इस हवाले से आज की वीडियो में मैं आपको एक तो बता दूंगा कि कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर कितनी सीटें हैं जो मुतवक्को हैं कि कितनी कितनी सीटें जो हैं वहाँ आएंगी। इसी तरह से दूसरे इसमें हम ये डिस्कस कर लेंगे कि आपके पास जो है इसके जो सीट है, मतलब साइंस की आर्ट्स की है, तो उसके लिए आपके पास क्या क्वालिफ़िकेशन होनी चाहिए और कौन सी प्रोफेशनल डिग्री होनी चाहिए। और इसी तरह से लास्ट में इसके अबाउट जो है इन सीटों के मुतालिक जितने भी क्वेश्चंस हैं उनके मैं आपको आंसर बता दूंगा। तो आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें अगर आप ये चाहते हैं कि आप एजुकेटर्स के में अप्लाई करें और बग़ैर किसी परेशानी के जो है वहाँ पर सेलेक्ट हों। तो इस वीडियो को लाजमी देखें, और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो फिर मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इसके रिलेटेड और बहुत सी वीडियोस मिलते रहें। तो चलते हैं आज के हमारी वीडियोस की जानिब। तो यहाँ मैं बताता चलूँ कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने जो है वो मेल और फीमेल एजुकेटर्स भर्ती करने का जो वो फ़ैसला कर लिया है, जिसमें BPS 14, 15, 16 यानी जो स्केल है 14, 15 और 16 पर एक तो ये भर्तियां करेंगे। इसी तरह SS या हेड टीचर्स जिनका स्केल जो है 17 होता है, इसके लिए जो है वो सेलेक्ट करने जा रहे हैं। और इसी तरह जो है SSS जिनका जो है BPS 18 होता है, याद रखें, उनके लिए भी ये जो है वो पोस्टों के लिए जो है भर्ती करने जा रहे हैं। इसी तरह से उम्मीद यही है कि ये इस माह में अगले माह में जो है वो ये मुख्तलिफ़ अखबारात के अंदर जो है वो आपको न्यूज़पेपर के अंदर मिल जाएंगी। तो एक और चीज़ भी बताता चलूँ कि अभी ये कुछ अर्सा पहले जो है वो लाहौर के अंदर जो है इनका जो है इजलास हुआ है, इजलास जो है सेक्रेटरीट लाहौर में हुआ है। तो वहाँ पर पेपर वर्क जो है मुकम्मल कर लिया गया है। अब रिक्विजिशंस के लिए जो है ये PPSC को भेजा जाएगा। PPSC को जब ये रिक्विजिशंस मिल जाएंगी तो वो फिर तमाम अहम अखबारात में नौकरियों की तशहीर करेगी। जनूबी पंजाब के लिए ये है कि जनूबी पंजाब अपनी भर्ती का अलग से जो है वो PPSC को भेजेगा, क्योंकि इनका जो है जनूबी पंजाब का कोटा जो है वो अलग रखा गया है। तो चलते हैं कि कौन से अज़ला के अंदर जो है कितनी सीटें जो है मुतवक्को हैं। जब मैं मुतवक्को का लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ कि कौन कौन से अज़ला में कौन कौन सी सीटें दी जा सकती हैं। सबसे पहले अट्टा का आता है जी, इसमें 920 सीटें जो हैं वो मुतवक्को हैं। इस तरह भावल नगर के अंदर 1329, इस तरह भावलपुर के अंदर 1063, बखर के अंदर 546, चकवाल के अंदर 727, चिन्योट के अंदर 460 सीटें मुतवक्को हैं। डेरा गाजी खां के अंदर 385 सीटों पर जो टीचर भर्ती किए जाने के इम्कानात हैं। फैसलाबाद में 1616, इसी तरह गुजरावाला में 1817, गुजरात के अंदर 1149, हाफिजाबाद के अंदर 402, झंग के अंदर 744 यानी 744, जेलम के अंदर 694, कसूर के अंदर 1124, खानेवाल के अंदर 1177, खुशाब के अंदर 757, लाहौर के अंदर 1299, इसी तरह लिया के अंदर 641, लोधरा के अंदर 514, MBA दीन 579, मियाँ वाली 388, मुल्तान 959, मुजफ्फरगढ़ 1031, ननकाना साहब 580, नारोवाल 854, उकाड़ा 805, पाकपतन 509, रहीम यार खां 1598, राजनपुर 565, रावलपिंडी 1115, साहिवाल 853, सरगोदा 1507,
شیخو پورہ 1068، سیالکوٹ 2065، ٹوبہ ٹیک سنگھ 724 اور وہاڑی کے اندر جو ہے وہ 892 سیٹیں جو ہے وہ متوقع ہیں کہ یہاں پر آپ کو جو ہے وہ ٹیچر جو ہے وہ بھرتی کیے جائیں گے۔ ہمارے پاس جو ہے وہ کیا ہے جی، وہ ہے جی کوالیفیکیشنز، کہ مختلف سیٹس کے لیے کیا کوالیفیکیشنز ہے۔ جو پہلی سیٹ ہے وہ جی ہمارے پاس ESE، جو کہ BS14 ہوتا ہے، سائنس کی یہ سیٹ ہوتی ہے، یعنی 14 اسکیل پر۔ اور اس طرح SE سائنس، یہ BS15 کی سیٹ ہوگی۔ BS مطلب ہوگا اسکیل، ٹھیک ہے، جو لوگ نئے ہیں انہیں شاید ایجوکیشنس کے ریلیٹڈ نہ پتہ ہو۔ یہ BS جو ہے وہ بیسک اسکیل کو کہتے ہیں، کہ آپ کی جو پے ہوگی وہ اس کا بیسک اسکیل ہوتا ہے 15۔ اور اسی طرح SSE، یہ BS16 ہوتا ہے سائنس کے لیے۔ ان سیٹوں کے لیے جو ہے یہ جو انہوں نے مرد اور عورت دونوں ہی اپلائی کریں گے۔ ان کا ڈومیسل جو ہے وہ پنجاب سے ہونا ضروری ہے۔ اچھا، اس کی عمر کی جو حد ہے مرد کی وہ 21 سے 35 سال، 21 سے 35 ایئرز، جبکہ جو لیڈیز ہیں، خواتین ہیں، ان کے لیے 21 سے 38، یعنی 21 سے 38 سال جو ہے وہ ایج رکھی گئی ہے، اور یہ متوقع ایج ہے، یہ بھی بتاتا چلوں۔ اچھا، اسی طرح اگر کوالیفیکیشنز کی بات کر لیں تو ان پر اپلائی کرنے کے لیے آپ کے پاس بیچلر یا ماسٹر ڈگری، BS یا BS آنرز، BS آنرز 16 سال ایجوکیشنز ہونی چاہیے آپ کی، کم از کم سیکنڈ ڈویژن فزکس ہونی چاہیے، سیکنڈ ڈویژن فزکس میں ہو، کیمسٹری میں، بایو کے اندر ہو، ریاضی کے اندر ہو، یا ان کی متعلقہ شاخوں کے اندر ہو، تو آپ اس سیٹ پر جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے پیشہ ورانہ اہلیت کی بات، یعنی اگر آپ بات کریں کہ آپ پر پروفیشنل ڈگری کی، تو اس میں جو ہے وہ BEd یا BS ایڈ ہونا چاہیے، BEd یا BS ایڈ یا MEd یا MS ایڈ اور ADE کو پیشہ ورانہ قابلیت سمجھا جائے گا۔ اسی طرح دوسری کی بات کرتے ہیں، جہاں ESE آرٹس BS14 اور SESE آرٹس BS15 اور SSE آرٹس BS16، یہ پہلے سائنس کے لیے کوالیفیکیشنز تھی، اب آپ کی آرٹس کی جو کوالیفیکیشنز ہے اس میں جی وہی میل اور فیمیل دونوں اپلائی کریں گے۔ ڈومیسائل پنجاب کا ہونا چاہیے۔ ایج لیمٹ آپ کے پاس 21 سے 35 ایئرز مینز کے لیے، مردوں کے لیے، جبکہ خواتین کے لیے 21 سے 38 ایئرز جو ہے یہ ایج متوقع ہے۔ اگر اس کی قابلیت کی بات کریں، اس کے ڈگری کی بات کریں، کوالیفیکیشنز کی بات کریں، تو یہ بیچلر یا ماسٹر ڈگری ہوگی، یا BS ہوگا یا BS آنرز ہوگا۔ 16 سال کی تعلیم آپ کے پاس ہونی چاہیے، کس کے اندر؟ اردو کے اندر، انگریزی کے اندر ہو، یا پاکستان سٹڈی میں ہو، کم از کم سیکنڈ ڈویژن لازمی ہو۔ نفسیات والا اس میں اپلائی کر سکتا ہے، اسلام، سیاسیات، تاریخ، جغرافیہ، شماریات، گھریلو معاشیات، تعلیم اور ان کے متعلقہ شاخیں۔ اگر پروفیشنل ڈگری پیشہ ورانہ اہلیت کی بات کریں تو وہ یہ BEd، BS ایڈ، MEd، MS ایڈ یا ADE کو پروفیشنل کوالیفیکیشن جو ہے وہ سمجھا جائے گا۔ اسی طرح نیکسٹ چلتے ہیں جی تیسرے کی طرف، SESE کمپیوٹر سائنسز BPS 15 یا SSE کمپیوٹر سائنسز BPS 16۔ اب اس کے لیے جو ہے وہ میل اور فیمیل اپلائی کر سکتے ہیں۔ ڈومیسل پنجاب کا ہونا چاہیے۔ لمٹ جو ہے، ایج لمٹ جو ہے وہ 21 سے 35، یہ مردوں کے لیے ایج لمٹ ہے، جبکہ 21 سے 38 یہ ایج لمٹ ہے خواتین کے لیے۔ اگر اس کی کوالیفیکیشنز کی بات کریں تو آپ کی MSc میں ماسٹر ڈگری، یعنی کم از کم دوسری ڈویژن ہو، کمپیوٹر سائنسز میں MSCS، MCS یا MIT یا MSc IT یا ماسٹر آف سائنسز یعنی IT کمپیوٹر سائنسز۔ IT میں BS آنرز یعنی 16 سال کی تعلیم، کم از کم سیکنڈ ڈویژن، اور اس کے متعلقہ جو ہے وہ شاخیں۔ جن کے پاس یہ ڈگریاں ہیں وہ اس پہ اپلائی کر سکیں گے۔ اگر اس کی بھی پروفیشنل ڈگری کی بات کریں پیشہ ورانہ اہلیت کی، تو BEd ہوگا، BS ایڈ ہو جائے گا، MEd ہوگا، MS ایڈ ہو جائے گا، اور ADE کو پروفیشنل قابلیت جو ہے وہ سمجھا جائے گا۔ نیکسٹ چوتھے نمبر پہ آتا ہے SESE عربی BS 15 کی اگر ہم بات کریں تو اس میں بھی میل اور فیمیل دونوں ہی اپلائی کریں گے۔
ان کا جو ڈومیسائل ہے وہ پنجاب کا ہوگا، جبکہ اگر ایج لمٹ کی بات کریں تو مردوں کے لیے 21 سے 35 ایئرز، جبکہ خواتین کے لیے 21 سے 38 ایئرز ہوگی۔ اب اس کی کوالیفیکیشن جو ہے عربی میں ایم اے ہو یا بی ایس آنرز ہو، یعنی 16 سال کی جو تعلیم ہے کم از کم سیکنڈ ڈویژن ہو، یا بی اے کم از کم شہادت العلمیہ کے ساتھ ہو۔ اسی طرح اگر اس کی پروفیشنل ڈگری کی بات کریں پیشہ ورانہ اہلیت کی، تو بی ایڈ، بی ایس ایڈ، ایم ایڈ، ایم ایس ایڈ یا اے ڈی ای کو پروفیشنل ڈگری جو ہے وہ تصور کیا جائے گا۔ تو اسی طرح نیکسٹ اگر ہم چلتے ہیں تو وہاں پر جو ہے ہمارے پاس 5 نمبر پہ ایس سی یعنی پی ای ٹی بی ایس 15، یعنی جو آپ نے اسکولس کے اندر پی ٹی سنے ہوں گے، ان کے لیے جو ہے وہ یہ سیٹ ہے، اور اس میں بھی میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ڈومیسائل جو ہے اس کا پنجاب کا ہونا چاہیے، ایج لمٹ 21 سے 35 ایئرز ہونی چاہیے، اور مرد کے لیے اور خواتین کے لیے 21 سے 38 ایئر جو ہے متوقع ہے۔ اگر ہم اس کی پروفیشنل ڈگری کی بات کریں، اہلیت کی بات کریں، ڈگری کی کوالیفیکیشنز کی، تو اس میں ایم اے، ایم ایس سی یا بی ایس آنرز، کھیلوں کے سائنس میں 16 سال کی تعلیم کم از کم سیکنڈ ڈویژن میں، جسمانی تعلیم۔ اب پروفیشنل ڈگری کی بات کریں، پیشہ ورانہ اہلیت کی بات کریں، تو بی ایڈ، بی ایس ایڈ، ایم ایڈ، ایم ایس ایڈ اور اے ڈی ای کو پروفیشنل ڈگری سمجھا جائے گا۔ پھر چھٹے نمبر پہ آتا ہے ایس ای ڈی ایم بی ایس 15۔ اب اس میں جو ہے میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتی ہیں جی۔ ڈومیسائل پنجاب کو، عمر کی حد کیا جی، میل کے لیے 21 سے 35 ایئرز اور خواتین کے لیے 21 سے 38 ایئرز جو ہے متوقع ہے۔ اگر اس کی کوالیفیکیشنز کی بات کریں تو ماسٹر ڈگری یا بی ایس آنرز ہونا چاہیے، 16 سال کی تعلیم، فائن آرٹس میں کم از کم سیکنڈ ڈویژن میں ہو، یعنی 16 سال کی تعلیم اس کے لیے ضروری ہے۔ اسی طرح اس کی پروفیشنل ڈگری بھی وہی ہے، بی ایڈ ہو، بی ایس ایڈ ہو، ایم ایڈ ہو، ایم ایس ایڈ ہو یا اے ڈی ای کو پروفیشنل ڈگری سمجھا جائے گا۔ پھر کرتے ہیں جی ٹرپل ایس کی بات، یعنی ہیڈ ماسٹر اور ڈپٹی ہیڈ ماسٹر کی، جن کا بی پی ایس 18 ہوتا ہے، 18 اسکیل کے لیے، تو اس میں بھی میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ڈومیسائل اس کا پنجاب کا ہونا چاہیے۔ اس کی ایج لمٹ جو ہے مردوں کے لیے جو 21 سے 35 ایئرز ہے، جبکہ خواتین کے لیے 21 سے 38 ایئرس جو ہے وہ ایجوکیشنس ہونی چاہیے۔ اچھا، اس کی ایج ہونی چاہیے۔ اچھا، اس کی اگر ہم کوالیفیکیشنس کی بات کریں تو آپ کو کسی بھی چیز میں ایم فل ہونا آپ کا ضروری ہے۔ اسی طرح اگر ہم اس کی بات کریں پروفیشنل ڈگری کی، تو بی ایڈ، بی ایس ایڈ، ایم ایڈ، ایم ایس ایڈ اور اے ڈی او کو پروفیشنل ڈگری تصور کیا جائے گا۔ تو یہ تمام جو سیٹس ہیں اور ان پر جو کوالیفیکیشن اور ایج لمٹ ہے وہ اس ویڈیو میں نے آپ کو بتا دیا۔ آج ایجوکیٹرس جن کی گورنمنٹ آف پنجاب جو بھرتی کرنے جا رہی ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر، تو اس کے مختلف میں آپ کو کویسچنز اور ان کے آنسر بتاتا چلوں گا، تاکہ اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی کویسچن ہے تو وہ کلیئر ہو جائے۔ سب سے پہلا جو کویسچن ہے اس ویڈیو کے اندر وہ یہ ہے کہ ایجوکیٹرس کی جابس کب تک متوقع ہیں، یہ پہلا ایک سوال آتا ہے۔ تو میں نے لاسٹ ویڈیوز کے اندر بھی یہ بتایا ہے آپ کو کہ ایجوکیٹرس کی بھرتیاں جو ہے وہ بالکل اس ہفتے، اگلے ہفتے ان قریب جو ہے وہ اناؤنسمنٹ ہونے والی ہے، کیونکہ اس کا ایک اجلاس ہو چکا ہے اور وہاں پر جو ہے ایجوکیٹرز کی جاب کے حوالے سے پیپر ورک جاری ہے۔ تو اگلے ہفتے یا اس سے نیکسٹ ویک جو پنجاب پبلک سروس کمیشن کو ریکوزیشن وصول ہو جائے گی۔ ریکوزیشن وصول ہونے کے بعد پی پی ایس سی کیا کرے گی، اس جابس کو اپڈیٹ کرے گا، اور اس کے بعد ہی اس کا ایڈ جو ہے اخبارات میں، نیوز پیپر میں دے دیا جائے گا۔ اس میں تھوڑا وقت لگ سکتا ہے، لیکن امید کی جاتی ہے کہ بہت جلد اس کا ایڈ جو ہے روزنامہ ایکسپریس اور دی نیشن میں شائع ہو جائے گا۔ اس طرح دوسرا کویسچن ہے ایجوکیٹرز جابس کی بنیادی تعلیم کیا ہوگی، یہ ایک بڑا اہم کویسچن ہے۔ تو یاد رکھیں اس میں ای ایس سی آرٹس اور سائنس یعنی اسکیل 14 کے لیے جو ہے وہ جو بیسک کوالیفیکیشن ہے وہ بیچلر ڈگری ہوگی۔ ایس ای یعنی 15 اسکیل کے لیے اور ایس سی اسکیل 16 کی بنیادی تعلیم ماسٹر ہوگی۔ جو نئے لوگ ہیں انہیں میں سمجھا دوں کہ ایک آپ کا پی ایس ٹی ہوتا ہے، ایک آپ کا ای ایس ٹی ہے، اور ایک آپ کا ایس ایس ٹی ہوتا ہے جو گورنمنٹ سیکٹر میں
जो पी एस टी उसका 14 स्केल होता है, ई एस टी का 15 होता है, और जो एस एस टी होता है उसका 16 होता है। ये जो लफ्ज़ हम बी एस बेसिक स्केल को ज़ाहिर करता है, तो 15 और 16 के लिए जो है बुनियादी तालीम मास्टर होगी, मतलब किस चीज़ में आपने एम एस सी या एम ए किया हो। इस तरह सीनियर हेड मास्टर, डिप्टी हेड मास्टर और सीनियर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट स्केल 18 की बुनियादी तालीम एम फिल होगी, मतलब 18 स्केल के लिए या 17 स्केल के लिए आपका एम फिल होना ज़रूरी है। इसी तरह आप चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ कि एजुकेटर्स जॉब्स के लिए जो प्रोफेशनल डिग्री क्या होगी। प्रोफेशनल तालीम ये जो आप बी एड एम एड करते हैं, यानी आप क्योंकि एजुकेशन से रिलेटेड काम करने जा रहे हैं, तो बी एड एम एड को प्रोफेशनल, आपके जो प्रोफेशन से रिलेटेड डिग्री है इसे प्रोफेशनल डिग्री कहा जाता है। तो इसमें प्रोफेशनल डिग्री आपके पास बी एड होगी, एम एड होनी चाहिए, बी एस एड होना चाहिए, एम एस एड होगी, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह अगला क्वेश्चन है कि एजुकेटर जॉब क्या प्रोफेशनल तालीम ना रखने वाले नाअहल होंगे। हाँ, ये एक बड़ा अहम सवाल है कि जो प्रोफेशनल डिग्री है, मतलब एम एस सी आपका बी एड है या एम एड नहीं है, तो क्या आप अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो उम्मीद यही की जा रही है कि प्रोफेशनल डिग्री ना रखने वाले उम्मीदवार भी अप्लाई करने के अहल होंगे। असल में होता यह है कि जब ये आप अप्लाई कर लेते हैं, आपका मेरिट बन जाता है, तो फिर आपको जॉब भी आपकी हो जाती है, तो फिर आपको टाइम दिया जाता है, कुछ अर्सा, साल 2 साल दिए जाते हैं आपको कि आपने जो प्रोफेशनल डिग्री लेनी है। अगर आप तब प्रोफेशनल डिग्री नहीं ले पाते तो फिर आपको जॉब से जो वो आपकी जॉब को ख़त्म कर दिया जाता है। लेकिन उम्मीद यही है, अगर आपने बी एड और एम एड किया है, एक चीज़ बात सुन लें, अगर आपने बी एड और एम एड किया हुआ है तो फिर आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ख़ासकर जब आपका मेरिट बनता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो जो लोग कर रहे हैं वो लाजमी उसको कंटिन्यूस रखें, उसका बहुत फ़ायदा हो रहा है। जो नहीं कर रहे तो वो स्टार्ट कर लें, ताकि अगर आप टीचिंग के शोबे में आते हैं तो आपको किसी किस्म की परेशानी ना हो। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, एजुकेटर जॉब्स उम्मीदवारों की उम्र की हद क्या होगी। तो कहते हैं इसमें क्या है जी, उम्मीद यही है कि मेल उम्मीदवारों की कम से कम उम्र 21 साल से 21 साल होगी और ज़्यादा से ज़्यादा 35 साल होगी। और इस तरह अगर फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो इनकी उम्र 21 साल से 38 साल होगी, और गवर्नमेंट मुलाजमीन को उम्र की आखिरी हद में रियायत दी जाएगी। अच्छा, ये भी बता दूं, जो लोग पहले जॉब्स कर रहे होते हैं तो गवर्नमेंट का जो एम्प्लॉय होता है उसको एज रिलैक्सेशन दी जाती है। फिर जी एजुकेटर जॉब्स पेपर कितने नंबर का होगा, ये एक बड़ा अहम सवाल है, क्योंकि पीपीएससी ने पेपर लेना है, तो ये भी एक बड़ा अहम क्वेश्चन है। तो इसमें जो है इस दफ़ा पीपीएससी के ज़रिए जो है वो भर्ती होगी, तो पीपीएससी का पेपर 100 नंबर का होता है जो एमसीक्यूज़ पर मुश्तमिल होगा। अब ये पेपर में कौन कौन सी चीज़ें आएंगी मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियोस के अंदर जो है लाजमी बता दूंगा, पर ये 100 एमसीक्यूज़ का होता है। इस तरह जी एजुकेटर जॉब अप्लाई किस तरह होगा, तो भाई अप्लाई जो है वो ऑनलाइन होगा, जिसके लिए उम्मीदवार को पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर अपना डेटा अपलोड करना होगा। पीपीएससी की वेबसाइट पर फॉर्म आ जाएगा, तो वहाँ से आप करनी। और आखिरी क्वेश्चन ये है कि एजुकेटर जॉब के लिए टेस्ट फ़ीस कितनी होगी, मतलब जब आप अप्लाई करते हैं तो फिर आप एक फ़ीस भी पे करते हैं, तो टेस्ट फ़ीस आपकी 600 होगी। तो ये जो है क्वेश्चंस हैं जिनके आपको जानना बहुत ज़रूरी है जब आप एजुकेटर्स के लिए जो अप्लाई करने